बस उसे हाईवे पर उतार देती है। हाईवे से गांव तक का रास्ता घने जंगल से होकर गुजरता था। आज अमावस की रात थी। वो जल्द से जल्द गांव पहुंचना चाहता था। उसके कदमों की आवाजें सन्नाटे में साफ सुनाई दे रही थी। थोड़ी दूर चलने के बाद उसे गांव के बाहर बने एक कुएं से बच्चे की रोने की आवाज आती है। बच्चे की आवाज सुनकर वो कुएं की तरफ बढ़ जाता है। बच्चा लगातार रोता जा रहा था। राकेश कुएं के पास पहुंचता है। अब उसके कानों में एक महिला की आवाज आती है जो बच्चे को दुलार रही है। राकेश हैरान था, कुएं में ये दोनों कैसे? वो कुएं के अंदर झांक कर आवाज लगाता है, कौन है अंदर? कुएं में सन्नाटा पसर जाता है। बच्चे और महिला की आवाज आना बंद हो जाती है। राकेश को भ्रम महसूस होता है और वो वापस कदम गांव की तरफ बढ़ा देता है। थोड़ी दूर बढ़ने के बाद बच्चे के रोने की आवाज फिर से आने लगती है। राकेश पीछे मुड़कर देखता है तो उसे कुएं पर एक सिर कटी महिला खड़ी दिखती है। उसके हाथ में एक बच्चा होता है जो अभी भी रो रहा था। सिर कटी महिला जोर जोर से चीखती है, मुझे कुएं से बाहर निकालो, मैं सालों से यहाँ पड़ी हूँ। ये देखकर राकेश के पैर कांपने लगते हैं। उसका हलक सूख जाता है और वो तेजी से गांव की तरफ भागता है। राकेश गांव पहुंचकर लोगों को आपबीती बताता है। सिरकटी महिला की डरावनी हंसी की आवाज गांव तक पहुंच रही थी। लोग उसकी आवाज सुनकर सहम जाते हैं और अपने अपने घरों में दुबक जाते हैं। राकेश घर पहुंचता है। उसकी सांसें तेज तेज चल रही थी। उसका भाई नीतीश पूछता है, आखिर हाफ क्यों रहे हो और इतने डरे हुए क्यों हो? राकेश कुएं की औरत का जिक्र करता है और बताता है कि उसे लगता है कि वो एक चुड़ैल है। राकेश की बात सुनकर नीतीश जोर से हंसता है और कहता है कि ये सब तुम्हारे मन का भ्रम है, भूत चुड़ैल कुछ नहीं होते। राकेश बताता है कि उसने अपनी आंखों से उस डरावनी महिला को कुएं में देखा है। इस पर नीतीश कहता है कि बस रहने दो, मैं नहीं मानता किसी चुड़ैल वगैरह को, ये लोगों का बस वहम है। चलो मैं देखता हूँ कौन सी चुड़ैल रहती है कुएं में। अब मैं इस मसले को हल करके ही रहूंगा। आज मैं खुद पहरेदार कादरी के साथ उस कुएं के पास जाऊंगा और पहरा दूंगा। राकेश के लाख रोकने पर नीतीश ये कहते हुए घर से लाठी लेकर निकल गया और पहरेदार कादरी के पास जा पहुंचा। कादरी नीतीश की बात पर बिल्कुल राजी न था, लेकिन नीतीश ने अपनी लाठी दिखाई और उसका हौसला बढ़ाया। कादरी कुएं के पास चलने के लिए राजी हो गया। उन दोनों ने साथ मिलकर उस कुएं के पास एक मचान बनाया जहां छिपकर उस चुड़ैल की घात लगाकर बैठ गए। रात धीरे धीरे काली होती जा रही थी, लेकिन अब तक कुएं के पास कोई दस्तक नहीं हुई थी। पहरेदार कादरी का डर हर बीतते मिनट के साथ उसे अंदर ही अंदर नोच रहा था, लेकिन नीतीश के हौसले मजबूत थे। रात करीब 2 बजे उन दोनों को कुएं के अंदर से किसी बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। तभी एक महिला की आवाज दोनों के कानों में पड़ती है। वो बच्चे को दुलार रही थी, लेकिन अचानक ही उस औरत की आवाज चीख में बदल जाती है, मानो उस पर किसी ने हमला किया हो। तभी अचानक नीतीश और कादरी की नजरों ने एक अजीबोगरीब और बेहद ही खौफनाक मंजर देखा। कुएं के अंदर से एक औरत नुमा परछाई दर्दनाक चीख निकालती हुई रेंगती हुई बाहर आई और फिर कुएं के मुंडेर पर अपनी दोनों टांगे लटकाई और बैठ गई। शोर मचाती हुई दर्दनाक चीखें उस वीरान काली रात के सन्नाटे को चीर रही थी। इस आवाज ने गांव के आसपास के सारे माहौल को दहशत से भर दिया था। नीतीश और पहरेदार कादरी दोनों इस मंजर को देख कांपने लगे। फिर अचानक वो औरत दोबारा कुएं में कूद गई और फिर वापस कुएं की उसी मुंडेर पर आकर बैठ गई, लेकिन इस बार
اس کے ہاتھ میں ایک نوجات بچہ بھی تھا۔ اب اس بچے کے رونے کی خوفناک آواز نے بھی گاؤں کے ارد گرد کے ماحول کو اپنی چپیٹ میں لے لیا تھا۔ منظر دیکھ پوری طرح ڈرے ہوئے پہرے دار قادری نے نیتیش سے دبی زبان میں کہا، یہی ہے وہ چڑیل، یہی ہے وہ ڈائن۔ پہرے دار قادری نے یہ بات اتنی دھیمے کہی تھی کہ نیتیش کو کچھ بھی صاف شاید سنائی دیا ہو، لیکن نہ جانے کیسے اتنی دور بیٹھی اس چڑیل نے قادری کی آواز سن لی۔ پھر اچانک اس چڑیل نے اپنا بچہ کنویں میں پھینکا اور اپنا کٹا ہوا سر لیے رینگتی ہوئی تیزی سے ان کی طرف بڑھنے لگی۔ یہ منظر دیکھ دونوں پوری طرح گھبرا گئے۔ چڑیل ان کے بالکل قریب پہنچ چکی تھی۔ اب ان دونوں نے گاؤں کی طرف دوڑنا شروع کیا۔ وہ جتنی رفتار سے بھاگتے، پیچھے وہ چڑیل اتنی ہی تیزی سے ان کا پیچھا کرتی۔ پسینے سے سرابور اور پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ دونوں آخرکار گھر میں پہنچ گئے۔ نیتیش نے فوراً گھر کے دروازے پر کنڈی لگائی۔ دروازے کے باہر اب بھی وہ عورت چیخ رہی تھی۔ اس خوفناک اور دہشت ناک چیخوں نے پورے گاؤں کے ویرانے پن کو اپنی چپیٹ میں لے رکھا تھا۔ دھیرے دھیرے اس چڑیل کی آواز خاموش ہو گئی۔ آخرکار رات گزر گئی اور صبح ہوئی۔ نیتیش نے سورج اگتے ہی پاس کے مندر کے پنڈت کو بیتی رات کا سارا واقعہ سنایا۔ دہشت کی بات تھی کہ جو چڑیل اب تک محض گاؤں کے باہر اس کنویں کو اپنا ٹھکانہ بنائے ہوئے تھی، وہ نیتیش کی غلطی کی وجہ سے گاؤں کے اندر قدم رکھ چکی تھی۔ اب سوچنا یہ تھا کہ اس سے جان کیسے چھڑائی جائے۔ مندر کے پنڈت نے اس مسئلے کے حل کے لیے سب سے پہلے معاملے کی حقیقت کا پتہ لگانے کا طے کیا، جسے گاؤں کا کوئی بڑا بوڑھا ہی بتا سکتا ہے کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ تبھی گاؤں کے لوگوں کو زبیر کی یاد آئی۔ زبیر اس گاؤں میں 5 دشک سے زیادہ کا وقت گزار چکا تھا۔ اسے اس معاملے کی پوری حقیقت کا اندازہ تھا۔ روشنی پھیلتے ہی سبھی گاؤں والے زبیر کے پاس پہنچتے ہیں۔ نیتیش اور پنڈت زبیر کو سارے معاملے سے روبرو کراتے ہیں اور اس سے اس بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلے تو زبیر کچھ دیر چپ رہا اور پھر نراشا بھرے بھاؤ دکھاتے ہوئے بولا، لگتا ہے گاؤں میں پھر کسی عورت پر ظلم ہوا ہے۔ یہ کہتے ہوئے زبیر نے کہانی بیان کی۔ آج سے تقریباً 90 سال پہلے اس گاؤں کا ایک چودھری ہوا کرتا تھا، رن وجے سنگھ۔ اس کی ایک خوبصورت بہن تھی، کاویہ۔ کاویہ کی خوبصورتی، صورت اور سیرت سب میں اول تھی، لیکن کاویہ کو گاؤں کے ایک لڑکے سے محبت ہو گئی تھی جس کا نام تھا وویک۔ وویک کا حویلی میں آنا جانا تھا اور اسی بیچ کاویہ اور وویک میں محبت ہو گئی۔ چودھری رنویر سنگھ کو یہ بات بالکل گوارا نہ تھی کہ اس کی بہن کی شادی کسی نیچ جات کے لڑکے سے ہو، لیکن اپنی بہن سے بے انتہا لگاؤ نے اس کو خاموش کر دیا اور یہ بات اس کے ذہن میں دبی رہ گئی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کی یہ خاموشی ایک دن کیسا طوفان لائے گی۔ بہن کاویہ کی ضد پر چودھری رن وجے سنگھ نے اس کی شادی وویک سے کر دی۔ پھر ایک رات کاویہ کا پتی وویک گاؤں کے باہر سے لوٹ رہا تھا۔ چودھری رن وجے سنگھ نے موقع دیکھ اپنے گرگوں کو وویک کو موت کی نیند سلانے کا فرمان دے دیا۔ اگلی صبح گاؤں کے باہر وویک کی لاش برآمد ہوتی ہے۔ پھر چودھری رن وجے سنگھ اپنی بہن کو دوبارہ اپنے گھر لے آیا، لیکن جب اسے پتا چلا کہ کاویہ ماں بننے والی ہے، یعنی وویک کا بچہ اس کی کوکھ میں پل رہا ہے، تب وہ آپے سے باہر ہو گیا۔ اس نے اسے اپنی توہین سمجھا اور ایک رات موقع دیکھ کر کاویہ اور اس کے نوجات بچے کو مار کے اس کی گردن کٹوا کے کنویں میں پھینکوا دیا۔ کچھ روز بعد اس کنویں کے پاس سے ان دردناک چیخوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ زبیر نے بتایا کہ گاؤں میں جب بھی کسی عورت کے ساتھ کوئی ظلم ہوتا ہے تو کاویہ یوں ہی اس منڈیر کے پاس آ کر چیختی ہے۔ اگر گاؤں والوں کو اسے کنویں میں ہی رکھنا ہے تو عورتوں پر ظلم بند کرنا ہو۔